वालेकुम नाजरीन, मैं ज़ैनुल आबिदीन हूँ एक नए व्लॉग के साथ। नाजरीन, एक तो ये लोग पढ़े लिखे नहीं हैं और दूसरा कोशिश भी नहीं करते। इमरान खान साहब ने इन लोगों के लिए बिल्कुल ठीक कहा था। इमरान खान साहब के बेटों ने एक इंटरव्यू दिया। उस इंटरव्यू में जो इस मुल्क के इक़्तिदार में बैठे हुए लोग हैं, उन्होंने इतनी भोंडी हरकत की कि उसके बाद पूरी दुनिया में सिर्फ इमरान खान की बात हो रही है। इमरान खान के लिए इंटरनेशनल आवाज़ें उठने लग गई हैं और वो आवाज़ें उठने लग गई हैं जो आज तक नहीं उठी थी। उन्होंने क्या कहा और ये किस तरह बोंगे इनके उल्टा गले पड़ गई है, ये मैं एक चीज़ आपके सामने रखूँगा। और दूसरी साइड पे सुहेल अफरीदी को एक बहुत बड़ी बगावत का सामना है। उस बगावत को लेके सुहेल अफरीदी क्या करने जा रहे हैं और हुकूमत क्या करने जा रही है, ये सारी चीज़ें मैं आपके सामने रखूँगा। आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। देखिए, मैं सबसे पहले आपके सामने रखूँ कि इमरान खान साहब के बेटों ने एक इंटरव्यू दिया स्काई स्पोर्ट्स के ऊपर। अब उस इंटरव्यू को रुकवाने के लिए जो पीसीबी है वो एक्टिव होती है। वो कहती है कि हम ये इंटरव्यू अगर चल गया तो हमारी जो क्रिकेट टीम है वो ग्राउंड में नहीं आएगी। लेकिन जो क्रिकेट टीम है वो ग्राउंड में तो आती है, अपना मैच भी खेलती है, सब कुछ करती है। उसके बाद सूरत हाल ये होती है कि जो पूरी दुनिया है वो उसके ऊपर आवाज़ें उठाने लग गई हैं। अब जो भी इंटरनेशनल खिलाड़ी थे जिन्होंने इमरान खान साहब के साथ खेला या नहीं खेला, उन्होंने आवाज़ें उठाई हैं। और वो इसलिए आवाज़ें उठाई हैं क्योंकि इमरान खान के ऊपर सियासत तो बहुत बाद की चीज़ है। उससे पहले इमरान खान पूरी दुनिया में एक पहचान थे पाकिस्तान की, वर्ल्ड कप के वफाते कप्तान थे। इस वजह से तमाम दुनिया के जो कैप्टन हैं वो आवाज़ें उठा रहे हैं। उसमें जॉर्ज चैपल वो इतने बड़े नाम है, वो आवाज़ उठा रहे हैं। बाकी जो नासिर हुसैन एक मशहूर तरीन कमेंटेटर हैं वो आवाज़ उठा रहे हैं। रमीज़ राजा ने भी थोड़ी सी आवाज़ उठाई है, क्योंकि मसला ये है कि पाकिस्तान में जो लोग बैठे हैं जिनका स्टेक पाकिस्तान के अंदर है, उनके लिए इमरान खान का नाम लेना अजाब बना दिया जाता है। हालांकि अब इस टाइम जो लोग पीसीबी के अंदर बैठे हैं, इमरान खान उनको आगे लेके आने वाले थे। ये जो आकिब जवेद बैठा हुआ है या इज़माम उल हक बैठा हुआ है या बाकी जो लोग इस टाइम पीसीबी के साथ काम कर रहे हैं, उनको शर्म करनी चाहिए थी कि हम किस तरह की एक कंप्लेंट दायर करवा रहे हैं स्काई स्पोर्ट के हवाले से। और स्काई स्पोर्ट को पीटीवी स्पोर्ट नहीं है। आप उसके ऊपर जिस तरह आपका दिल करे आप अपनी मर्जी का बयानिया चला लें, वो आपके गुलाम नहीं हैं। आप किसी के बन जाएं तो अलग चीज़ है। उन्होंने उस चैनल के ऊपर बात भी की और बड़े बड़े अब न्यूज़ जो अखबारात हैं वो उसको हेडलाइन बना के बात कर रहे हैं, क्योंकि इमरान खान पाकिस्तान का तशख़्ख़ुस है, पाकिस्तान की पहचान है, पाकिस्तान के नाम से जाने जाते हैं। उन्होंने हमेशा पाकिस्तान को प्रायोरिटी दी है अपने जो भी ज़ाती मामलात थे उनके ऊपर। अब इसके ऊपर जो बात कर रहे हैं जॉर्ज चैपल, वो बहुत ज़्यादा बहुत बड़ी आवाज़ है। अच्छा, मज़े की बात यह है कि ये सिर्फ कोई गोरे बात नहीं कर रहे, इंडियंस जिनको पाकिस्तान अपना दुश्मन समझता है, इंडियन खिलाड़ी जो पुराने खिलाड़ी थे वो भी इसके ऊपर बात कर रहे हैं। इंडियन जो स्पोर्ट एनालिस्ट हैं वो इसके ऊपर बात कर रहे हैं कि किस तरह के ये जालिम लोग इमरान खान को उनकी सेहत के बारे में, इलाज के बारे में इतना ज़्यादा उनको तंग कर रहे हैं कि वो अपना इलाज नहीं करवा पा रहे, अपनी सेहत का ख्याल नहीं रख पा रहे। उनके जो बिल्कुल आइसोलेशन में डाला हुआ इमरान खान को, उसके ऊपर वो बातें हो रही हैं। तो इसलिए ये निकम्मे नलायक, इनको पता ही नहीं है अपने बोलना क्या है और करना क्या है। आप भाई चुप कर जाए, कोई देखेगा नहीं देखेगा। टेस्ट मैच चल रहा था, टेस्ट मैच के बाद किसने बात करनी होती, टेस्ट मैच को कौन इतनी इंपॉर्टेंस देता है। अब सारे लोग उसके ऊपर ले दे के बैठ गए। वो एक डॉक्यूमेंट्री, एक इंटरव्यू इमरान खान के बेटों का, वो पूरी दुनिया में अब वो हाईलाइट हो गया है सिर्फ इनकी नाकामी और नालायकी की वजह से। वो तो अपने बाप के लिए आवाज़ उठाएंगे, इमरान खान उनका बाप है, कौन आवाज़ नहीं उठाएगा अपने बाप के लिए। तो ये इनके जो एक बोंगे तरीन एक्शन है वो मैंने आपके सामने रखा है। उसके बाद जो पैट कुमिन्स ऑस्ट्रेलियन, एक हालांकि ये बहुत पुराने खिलाड़ी नहीं है, ये अभी भी पिछले सीजन में पाकिस्तान में खेल के गए। पैट कुमिन्स ने आवाज़ उठाई है, उसने कहा कि हमारी आवाज़ भी ऐड करें, जो इमरान खान के साथ एक गैर इंसानी सलूक हो रहा है जेल के अंदर, तो वो भी अपनी आवाज़ उठा रहे हैं। तो तमाम दुनिया इसके ऊपर आवाज़ें उठा रही है। ये नहीं है कि सिर्फ एक इंटरव्यू हो गया तो उसके हवाले से बात हो रही है, पूरी दुनिया इसमें शामिल हो चुकी है जो भी इंटरनेशनल खिलाड़ी हैं। अब मैं इसके बात बताऊं कि जो सुहेल अफरीदी वाला उसको बगावत का सामना है, केपी के अंदर जो पुलिस है लकी मरवत की, उन्होंने अपनी एक अमन कमेटियाँ बना के रखी हुई हैं। उन्होंने अमन कमेटियाँ इस वजह से बनाई हैं, वो कहते हैं कि हमारे ऊपर जो अटैक्स होते हैं, हमारे ऊपर जो दहशत गर्दाना
حملے ہوتے ہیں ہم ان کو روکنے کے لیے کوشش کرتے ہیں لیکن یہ نہیں رکتے، ہمارے اوپر بار بار اس طرح کے اٹیکس ہوتے رہتے ہیں۔ تو اس وجہ سے انہوں نے اپنی آواز اٹھانے کے لیے انہوں نے اپنی ایک کمیٹیاں بنا دی۔ ان کمیٹیوں کو لے کے جب یہ ساری بات چل رہی تھی کہ ہم نے اپنے احتجاج کرنا ہے کہ یہاں پہ ہمارے علاقے میں آپریشن نہ ہو، تو انہوں نے کیا کام کیا، کچھ جو امن کمیٹی کے ممبران تھے کچھ کو اغوا کر لیا، کچھ کو غائب کر دیا، کچھ کو معطل کر دیا، تو اس کے اوپر انہوں نے احتجاج کرنا شروع کر دیا۔ اب وہاں کی جو پولیس ہے وہ احتجاج گھر پہ بیٹھ کے نہیں کر رہی، وہ پولیس لائن کے اندر آ رہی ہے اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب ہم کسی دفاتر کے اوپر یا کسی جگہ کے اوپر ہم سیکورٹی نہیں دیں گے۔ وہاں سے انہوں نے اپنی سیکورٹیاں واپس بلوا لی ہیں۔ ان کے جو صدر ہے پولیس امن کمیٹی کا، وہ کہہ رہے کہ ہم جب تک ہمارے ان لوگوں کو چھوڑا نہیں جاتا جن میں سب سے پہلے اغوا کیا گیا سمیع اللہ کو، جو امن کمیٹی کا ایک ممبر ہے، مین ممبر ہے، اس کے بعد ابھی جو اطلاعات آ رہی ہیں کوئی دین محمد ہے، ان کے مبینہ طور پہ یہی اطلاعات چل رہی ہیں کہ ان کو بھی اغوا کر لیا گیا ہے، کہ وہ بھی اب لاپتہ ہو چکے ہیں، کہ وہ کہاں پہ ہیں کوئی اتا پتہ نہیں ہے۔ تو اس وجہ سے جو پولیس کی امن کمیٹی ہے وہ اپنا پروٹیسٹ کر رہی ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہم بغیر وردی کے کام کریں گے، ہم وردی نہیں پہنیں گے، ہم خود آپریشن کریں گے، ہم خود یہاں پہ جو دہشت گردی ہوگی ہم خود اس کا مقابلہ کر لیں گے، ہمیں ضرورت نہیں ہے کسی کی۔ تو سہیل افریدی یہ کہہ رہے ہیں کہ اب ہماری جو کے پی کی پولیس ہے یہ بغاوت کر چکی ہے، اگر یہ بغاوت بڑھتی گئی، دیکھیں یہ بہت خطرناک سہیل افریدی کے لیے سچویشن ہے۔ آیا یہ بغاوت خود سے کروائی جا رہی ہے یا یہ بغاوت کے پیچھے کیا ریزن ہے، اس کے حقائق کیا ہے، وہ تو بار بار امن کمیٹی کہتی ہے کہ ہمارا کسی سیاسی جماعت سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اگر یہ بغاوت بڑھے گی تو کے پی تو پھر پولیس کے آؤٹ آف کنٹرول ہو جائے گا۔ آج محسن نقوی بھی وہاں پہ گئے، محسن نقوی نے اینٹی رائٹ فورس جو ہے اس کے ساتھ مشقیں بھی دیکھی کہ اگر کوئی احتجاج کرے تو آپ نے اس کو کیسے کنٹرول کرنا ہے، کیونکہ جو پولیس ہے وہ ایکچولی کنٹرول میں ہے محسن نقوی کے، لیکن کافی حد تک جو کے پی کی پولیس ہے وہ عمران خان کی سپورٹر بھی ہے، عمران خان کی ووٹر بھی ہے، اس وجہ سے وہ کافی مطلب کہ ہاتھ ڈھیلا رکھتے ہیں پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں ان کے اوپر۔ تو اس محسن نقوی بھی آج ان کو یہی کہہ رہے تھے کہ آپ نے جو اپنا ایک پولیس ایکشن ہے وہ سخت کرنا ہے۔ سمپل میں آپ کو بتاؤں کہ اس کے لیے وہ بھی پہنچے ہوئے تھے۔ اب اس بغاوت کو سہیل افریدی نے کیسے کنٹرول کرنا ہے، سہیل افریدی تو یہی کہتے ہیں کہ جو پولیس بغاوت پہ اتری ہے اس کے پیچھے اداروں کی غلطی ہے، کیونکہ اداروں نے ایک غلط پالیسیاں بنا کے رکھی ہیں جس کی وجہ سے یہ بغاوت آگے بڑھ رہی ہے۔ تو وہ بار بار کہتے ہیں کہ ادارے اپنی ریاست اپنی پالیسیاں جو ہیں اس کو نظر ثانی کرے، اس کے اوپر غور کرے، تو پھر ہی جا کے یہ والے معاملات حل ہو سکتے ہیں۔ پیمز کی میں تھوڑی سی اپڈیٹ آپ کے سامنے رکھوں کہ مصطفیٰ کمال صاحب آج فرما رہے تھے کہ مجھے تو کوئی شوق نہیں ہے جواب دینے کا۔ بھئی آپ کو جواب دینے کا کیوں شوق نہیں ہے؟ آپ کو فارم 47 پہ چوری کا مینڈیٹ لے کے آ کے بیٹھنے کا شوق ہے؟ آپ کو یہاں پہ وزارت لینے کا شوق ہے؟ آپ کو یہاں پہ پروٹوکول لینے کا شوق ہے؟ آپ کو جواب دینے کا شوق نہیں ہے؟ یہ کس قسم کے بے حس اور بے شرم لوگ بٹھائے گئے ہیں اس نظام کے اوپر کہ وہ کہہ رہے ہیں مجھے جواب دینے کا شوق ہی نہیں ہے۔ 15 معصوم بچے وہ وہاں پہ ہلاک ہو جاتے ہیں آگ کے اندر جھلس کر، آگ لگنے کی وجہ سے، اور یہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ مجھے جواب دینے کا شوق نہیں۔ وہ یہ حامد میر صاحب اس چیز کو کلیم کر رہے تھے کہ انہوں نے کہا کہ جو ایگزیکٹو ڈائریکٹر وہاں پہ رانا عمران ہیں ان کو میں ہٹا نہیں سکتا، ان کو انہوں نے کہا کہ میں کیا وزیر اعظم تک نہیں ہٹا سکتا، وہ اتنے بڑے عہدے سے آ کے بیٹھا ہوا ہے۔ یہاں پہ یہ حالات ہیں، وہ بار بار ایک چیز کہتے ہیں کہ یہ سسٹم اس طرح ٹھیک نہیں ہوگا، سسٹم تو بھائی آپ سسٹم کی جان چھوڑ دیں۔ جب تک آپ جیسے چور کرپٹ بے ایمان لوگ اس سسٹم کے اوپر بیٹھے رہیں گے تو کس طرح یہ سسٹم ٹھیک ہوگا؟ بے ایمانی آپ کرتے ہیں، چوری آپ کرتے ہیں، لوگوں کے مینڈیٹ کو آپ لوٹ کے آتے ہیں صرف یہاں پہ اپنے مراد لینے کے لیے، 10-10 12-12 لاکھ تنخواہیں آپ لوگوں کی، اور اوپر سے الگ مراد وہ الگ ہیں، ٹھیک ہے آپ لوگوں نے الگ دے کے اپنے اندر سے کمیشن اور کرپشن کرنی ہوتی ہے، اور ابھی آپ کہہ رہے ہیں میں جواب دے نہیں ہوں۔ تو یہ ان کے حالات ہیں کہ ان کو پتہ نہیں کون ان سے پوچھے گا، کیونکہ لے کے جو آئے وہ اتنے طاقتور ہیں کہ ان کے بارے میں کوئی بات کرے تو پاکستان میں تو رہنے ہی پھر بس اس کے اوپر نہ ہی بولنے، تو ہم بھی خیر پاکستان میں بیٹھے ہوتے ہیں، اتنی زیادہ ہم آگے بات نہیں کریں گے کیونکہ وہی سیدھی سی بات ہے کہ یہاں پہ جو حالات ہیں۔ مزید میں آپ کو بتاؤں کہ جو کشمیر کے اندر ایک سچویشن چل رہی تھی وزیر اعظم کی، وہ جناب افتخار گیلانی صاحب کو وزیر اعظم بنا دیا گیا ہے، وہ اب منتخب ہو چکے ہیں آزاد کشمیر کے وزیر اعظم۔
تو یہ وہاں پہ ایک سچویشن ہے. اب ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ وہاں پہ چلایا جائے گا. تو ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ کتنا یہ کامیاب کر سکتے ہیں تو جو ہمارے تجربہ کار ہیں اس ملک کے، تو یہ دیکھنا ہوگا کہ شہباز شریف، نواز شریف، زرداری، آصف علی زرداری، بلاول بھٹو کیا یہ ٹیکنوکریٹ سسٹم کو کتنا سپورٹ کریں گے. تو اس کے ساتھ مجھے اجازت دیں، مزید اپڈیٹس جو بھی ہوں گی وہ ہم آپ کے ساتھ نیکسٹ بلاگ میں شیئر کریں گے. چینل کو سبسکرائب ضرور کیا کریں. اللہ حافظ.